الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے ہم لوگ اتوار کے دن عصر کے بعد یہاں جمع ہو جاتے ہیں، اور جیسا کہ بار بار میں نے عرض کیا ہے، اس کا مقصد کوئی رسمی تقریر برائے تقریر، بیان برائے بیان، درس برائے درس، یہ مقصود نہیں. مقصود یہ ہے کہ ہم سب بیٹھ کر، اکٹھے بیٹھ کر اس بات کی فکر کریں کہ اللہ جل جلالہ کا قرب کس طرح حاصل ہو، اس بات کی فکر کریں کہ ہمارے اندر جو خامیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، وہ کس طرح دور ہوں. کیونکہ کوئی بھی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ عیوب سے خالی ہے. بے عیب ذات تو ایک ہی ہے، اللہ جل جلالہ کی، اور یا پھر اللہ تعالی کی تخلیق کے شاہکار نبی کریم سرور دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. باقی کوئی بھی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں عیب سے خالی ہوں. اور انسان اپنی زندگی میں قدم قدم پر اس کو اصلاح کی ضرورت ہوتی ہے. بہت سی عادتیں پڑی ہوتی ہیں، کچھ ظاہری کچھ باطنی، اور ان عادتوں کی وجہ سے بندہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا جاتا ہے. ہر گناہ اللہ تعالیٰ سے دور کرتا ہے، ہر نیکی اللہ تعالیٰ سے قریب کرتی ہے. تو گناہ جو ہے وہ چاہے ظاہر کا ہو یا باطن کا ہو، وہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور کرتا ہے. اور گناہ کی حقیقت کیا ہے؟ گناہ کی حقیقت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو اس کے حکم کے خلاف استعمال کرنا، یہ گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی ہیں، دیکھنے کے لیے دی ہیں، حلال چیزوں کو، جائز چیزوں کو دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت عطا فرمائی ہے. اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ کوئی حد و حساب نہیں. اس کو کیونکہ مفت مل گئی ہے، بغیر محنت کے مل گئی ہے، لہذا قدر نہیں ہوتی. بھئی ہیں آنکھیں ہماری، ٹھیک ہے، دیکھ رہی ہیں، لیکن اگر خدا نہ کرے کبھی آنکھوں کی بینائی جانے لگے تو پھر قدر معلوم ہو کہ کتنی بڑی نعمت تھی. ذرا سی آنکھ میں کھٹک پیدا ہو جائے، آدمی بے چین ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمت یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہوئی ہے. اس کو اگر جائز کام میں استعمال کریں گے تو یہ نیکی ہوگی، ناجائز کام میں استعمال کریں گے یہ گناہ ہوگا. اگر والدین کو محبت کی نگاہ سے دیکھو، محبت والدین کو محبت کی نگاہ سے دیکھو، حج اور عمرے کا ثواب ملے گا اس نگاہ کے صحیح استعمال کی وجہ سے. کوئی شخص اپنی بیوی کو محبت کی نگاہ سے دیکھے تو اس پر بھی ثواب، لیکن یہی نگاہ اگر غلط استعمال ہو، نہ محرم سے لذت لینے کے لیے استعمال کی جائے، تو یہ گناہ. یہی حال زبان کا ہے. زبان اللہ تعالیٰ نے بولنے کے لیے عطا فرمائی ہے، عظیم نعمت ہے.
اس کو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکام کے مطابق استعمال کیا جائے گا تو یہ ثواب کا سبب بنے گی. ایک منٹ میں، ایک لمحے میں، ایک منٹ بھی نہیں لگتا، سبحان اللہ کہہ لیا، الحمدللہ کہہ لیا، ایک منٹ بھی نہیں لگتا، ایک سیکنڈ میں آدمی کہہ لیتا ہے الحمدللہ، اور اس سے انسان کی نیکیوں کے ڈھیر لگ جاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ نامہ اعمال کا پلہ آدھا بھر جاتا ہے اتنے ذرا سے عمل کے ذریعے جو آنکھ زبان نے کیا. آپ نے زبان سے کسی کو، رنج والے آدمی کو تسلی دے دی، کوئی رنجیدہ تھا اور اس کو اس رنج کے موقع پر تسلی کے کوئی کلمہ کہہ دیا. حدیث میں ہے کہ من عزا مصابن کسی بردن فی الجنہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی شخص اگر کسی مصیبت زدہ آدمی کو تسلی کے کلمات کہہ دے کہ بھئی گھبراؤ نہیں، پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھو وغیرہ وغیرہ، اس طرح کے تسلی کے کلمات کہہ دیے تو جنت میں اس کو عالیشان چادریں پھیلائی جائیں گی، اعزاز اور اکرام اس کا کیا جائے گا کس نے ہمارے بندے کا دل رکھا تھا، اس کو تسلی دی تھی، اس کا دل بڑھایا تھا. زبان کا یہ صحیح استعمال ہو رہا ہے، نیکی ہو رہی ہے، ثواب مل رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں درجات بلند ہو رہے ہیں. کسی چھینکنے والے کے جواب میں، چھینکنے والے نے الحمدللہ کہہ دیا، آپ نے اس کے جواب میں کیا کہہ دیا؟ یرحمک اللہ. اور پھر چھینکنے والے نے کہہ دیا یادیک اللہ. تو کلمہ ذرا سا نکلا زبان سے اور یہ نام اعمال میں اضافہ کر گیا، اور اس کے بدولت ثواب کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا اس زبان کو استعمال کرنے کے اتنے اچھے راستے ہیں. روزانہ تلاوت قرآن آپ نے کر لی، قرآن کریم بھی تلاوت کر لی، ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں اللہ تعالیٰ نے آپ کے نام اعمال میں ڈال دی. اور یہ فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، الف ایک حرف، لام ایک حرف، میم ایک حرف، تو 30 نیکیاں الف لام میم صرف پڑھنے پر اللہ تعالیٰ نے ڈال دی ہمارے نام اعمال. تو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو اگر اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق استعمال کیا جائے یہ نیکی ہے، یہ ثواب ہے. اور اگر خدا نہ کرے یہی زبان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر آمادہ ہو جائے اور غلط استعمال ہو تو یہ گناہ، بدبو پھیل گئی جھوٹ بولنے کے نتیجے میں، اور اس کی وجہ سے جہنم میں پکڑا جائے گا. یہ نہ سمجھو کہ جھوٹ بول کے ختم ہو گیا، جو کلمہ زبان سے نکل رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں جا کے ریکارڈ ہو رہا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، قرآن کریم نے فرمایا جو لفظ بھی نکلتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں وہ لکھا جاتا ہے، وہ اس کے اوپر ایک نگہبان اللہ تعالیٰ کے یہاں مقرر ہے، ایک ایک لفظ موجود ہے. پہلے لوگ اس کو پر تعجب کیا کرتے تھے کہ بھئی ایک ایک لفظ جو زبان سے نکل رہا ہے وہ کیسے موجود ہوگا، یہ تو ہوا میں اڑ گیا، ختم ہو گیا. اب اللہ میں نے دکھا دیا کہ تم خود اس قابل ہو گئے ہو کہ اپنی بات کا ریکارڈ کر لو. تو جب بندہ قادر ہے اس پر کہ اپنی بات کا، دوسرے کی بات کا ریکارڈ کر سکتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں تو کیا اس کی قدرت کاملہ کیسے ریکارڈ نہیں کر سکتا. ایک ایک لفظ ریکارڈ ہو رہا ہے، جھوٹ بول دیا وہ ریکارڈ ہو گیا. جب تک تم توبہ نہیں کرو گے اس وقت تک وہ ریکارڈ رہے گا، اور ریکارڈ رہے گا تو جب اللہ تعالیٰ کے یہاں حاضری ہوگی تو پوچھا جائے گا فلاں وقت تم نے فلاں جھوٹ بولا تھا، اس کا گناہ تمہیں ملے گا. اور اسی طرح غیبت کر دی زبان سے،
تو زبان سے غیبت کر دی، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا غلط استعمال کیا، غیبت کی، اور اس غیبت کے نتیجے میں وہ ایک زبردست گناہ وہاں لکھا گیا، ایسا گناہ جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ الغیبت اشد من الزنا، غیبت جو ہے وہ زنا کاری سے بھی بدتر گناہ ہے. ہم معمولی بات سمجھ کر اللہ بچائے غیبتوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو اللہ تعالی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بدتر قرار دیا زنا کاری سے بھی. کیوں؟ اس لیے کہ زنا کر کے اگر کوئی بندہ، اللہ بچائے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہر مسلمان کو، لیکن اگر غلطی سے کسی سے گناہ سرزد ہو گیا اور پھر اس نے ندامت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور توبہ کر لی، یا اللہ مجھ سے بہت سخت غلطی ہو گئی، یا اللہ میں مجرم ہوں، خطا کار ہوں، آپ کی درگاہ میں حاضر ہوا ہوں، مجھے معاف فرما دیجئے، مجھ سے بہت سخت غلطی ہو گئی ہے، آئندہ کے لیے توبہ کرتا ہوں، آئندہ کبھی اس کے قریب بھی نہیں پھٹکوں گا، یہ کہہ دیا تو میرا مالک اس کو معاف کر دیتا ہے. چل تو تائب ہو گیا، نادم ہو گیا، شرمسار ہو گیا، میرے در پر آ گیا، معافی مانگ لی، جا تجھے معاف کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتے ہیں. لیکن غیبت چونکہ اس کا تعلق کس سے ہے؟ بندے کے حق سے، حقوق العباد سے. حقوق العباد کے بارے میں باری تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ میں اس بھی اس وقت تک معاف نہیں کروں گا جبکہ وہ بندہ جس کا حق تم نے طلب کیا وہ معاف نہ کرے. تو اس لیے فرما رہے ہیں کہ غیبت کا معاملہ زنا سے بدتر ہے. زنا تو اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس کے قریب جانے سے بھی حفاظت فرمائے، لیکن اگر کسی سے معاذ اللہ سرزد ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ کرے گا، معاف ہو جائے گا. غیبت ایسی چیز ہے کہ جو صرف اللہ تعالیٰ سے توبہ کر کے معاف نہیں ہوگی، جب تک کہ جس کی غیبت کی گئی ہے وہ معاف نہ کرے اس وقت تک غیبت معاف نہیں ہوگی. اب اندازہ کرو، ہم میں سے، یا میں جو کہتا ہوں نا کہ ہم یہاں پر تقریر کرنے کے لیے نہیں بلکہ سوچنے کے لیے، باہم بیٹھ کر سوچنے کے لیے جمع ہوتے ہیں، تو ہم نے غیبت کر کے، زبان کو غلط استعمال کر کے، ہم نے اللہ تعالیٰ کی نعمت کو ایک غلط کام میں استعمال کیا، یہ گناہ ہو گیا، اور گناہ بڑا شدید گناہ ہو گیا. لیکن دن رات غیبت میں ہم مبتلا ہیں. ہر شخص اپنے گریبان میں منہ ڈال کے دیکھے، جہاں چار آدمی بیٹھتے ہیں تو وہاں بیٹھنے کے اندر یہ گناہ ہو جاتا ہے. اور قرآن کریم نے اتنی گویا شناعت بیان کی ہے اس کی، یہ فرمایا کہ یہ ایسا ہے جیسے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. مردہ بھائی کا گوشت کھانا، ایک تو انسان کا گوشت کھانا درندگی ہے، براتے خود چاہے زندہ ہی ہو، اور پھر مردہ جو ہے وہ تو ناپاک ہوتا ہے، تو اس مردے کا گوشت کھانا، مردار کا گوشت کھانا. مردار جانور کا بھی گوشت نہیں کھاتا کوئی، انسان کا گوشت درکنار. تو مردار بھائی کا مردہ، اب مردار بھی کون؟ بھائی. اس کا جیسے گوشت کھانا کتنی بری بات ہے، کتنی شرم کی بات ہے، انسانیت سے گری ہوئی بات ہے، اتنی ہی کسی کی غیبت کرنا. اور غیبت کیا ہے؟ غیبت یہ ہے کہ کسی کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرنا، وہ خود موجود نہیں ہے اور تم اس کی برائی کر رہے ہو. حدیث میں آتا ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غیبت کرنا اتنا بڑا گناہ ہے، تو صحابہ کرام میں سے بعض نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر ہم کسی کی برائی کر رہے ہیں اور وہ برائی واقعی اس میں موجود ہے، جھوٹ نہیں بول رہے ہم، واقعی اس میں برائی ہے، تو کیا پھر بھی غیبت ہوگی؟
تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ برائی اس کے اندر موجود ہے تب تو یہ غیبت ہے، موجود ہے تب بھی غیبت ہے، اور اگر موجود نہیں ہے غلط الزام لگا رہے ہو تو یہ بہتان بھی ہے، غیبت بھی اور بہتان بھی، غلط الزام لگا دینا کسی کے اوپر. تو اب یہ زبان کا اتنا غلط استعمال ہے، مجلسیں بھری ہوئی ہیں اس سے، ہماری مجلسیں بھری ہوئی ہیں جہاں چار آدمی بیٹھتے ہیں، کسی دوسرے کا ذکر آ گیا، اس کا مذاق اڑا دیا، اس کے بارے میں کوئی کلمہ کہہ دیا، کوئی برائی اس کی بیان کر دی، اور کوئی پوچھے کہ بھائی یہ تو تم غیبت کر رہے، ارے بھائی ہم تو اس کے سامنے کہہ دیں، اس کے منہ پہ کہہ دیں، یہ کوئی جواز نہیں ہے غیبت سے بچنے کا کہ اس کے منہ پہ بھی کہہ سکتے ہیں. ارے منہ پہ کہو گے دلاداری ہوگی، اگر خیر خواہی سے کہنا ہے تو خیر خواہی سے اس کو الگ جا کے سمجھا دو کہ بھائی تمہارے اندر یہ خرابی ہے، اس کو دور کرنے کی کوشش کر لو، اس سے سمجھا دو، لیکن منہ پہ اس کے برائی کرنا اور اس طرح برائی کرنا کہ جس سے اس کو شرمندگی ہو جائے، تو یہ منہ پر بھی کہنا بھی جائز نہیں ہے. تو یہ جو عذر پیش کرتے ہیں کہ میں تو اس کے منہ پہ کہہ دوں، اس سے غیبت ختم نہیں ہوتی، غیبت پھر بھی ہے. اگر وہ کوئی ایسی بات جس کو وہ برا سمجھے وہ بات کرنا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح تعریف فرما دی، ذکرو کا اخا کا بما یکرہ. غیبت کیا ہے؟ اپنے بھائی کا ایسا ذکر کرنا جو اس کو ناپسند ہو، اس کو پتا چلے کہ مجھے اس طرح کہا گیا تھا کسی مجلس میں، اس کا دل دکھے، اس کو برا لگے کہ میرا ذکر اس طرح کیوں کیا، تو یہ غیبت ہے. اب جو آدمی غیبت کر رہا ہے، چاہے وہ برائی جو بیان کر رہا ہے وہ اس کے اندر موجود ہے، پھر بھی دوسروں سے کہنے کی کیا مصیبت ہے، دوسروں سے کے سامنے اس کا ذکر کرنے کی کیا مصیبت ہے؟ ہاں صرف اس صورت میں جائز ہوتا ہے جبکہ اس سے کسی دوسرے کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو، اندیشہ ہو کہ یہ کوئی آدمی ہے وہ کسی کے خلاف سازش کر رہا ہے اور اس نے معلوم کر لیا، تو جس کے خلاف سازش ہو رہی ہے اس کو بتا دینا کہ بھائی فلاں شخص تمہارے خلاف یہ سازش کر رہا ہے، تاکہ اس کے نقصان سے اس کو محفوظ رکھا جائے. بس یہ ایک تو یہ مستثنی ہے. دوسرے وہ مستثنی ہے کہ جو مظلوم ہے، ظالم نے ظلم کیا اور کوئی مظلوم جو ہے وہ اپنی مظلومیت کی داستان کہیں سناتا ہے کہ بھائی میرے ساتھ تو یہ معاملہ ہو گیا، تو وہ بیچارہ مظلوم جو ہے وہ اپنی داستان سنا رہا ہے یا تو کسی ایسے شخص کو جو اس ظلم کے دور کرنے پر قادر ہے، یا کم از کم اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے کسی کے سامنے کہتا ہے جو میرے ساتھ یہ ظلم ہوا، تو اس کو قرآن نے مستثنی کر دیا. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. جو مظلوم ہے وہ بے شک یہ کر سکتا ہے، لیکن اس کے سوا کسی کی برائی کرنا جس کو ہم نے مشغلہ بنایا ہوا ہے، دن رات کی محفلوں میں یہ مشغلہ بنا ہوا ہے کہ ہماری زبانیں دوسروں کی برائی سے، اور ہوتا کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ کچھ نظام بنایا ہوا ہے کہ غیبت کرنے والے کو تو زبردست گناہ، اشد من الزنا، زنا سے بدتر گناہ، اور جس کی غیبت کی جا رہی ہے اس کے درجات بلند ہو رہے ہیں، جس کی غیبت کی جا رہی ہے اس کے درجات بلند ہو رہے ہیں، جتنی اس کی غیبت کی جائے گی اتنا ہی اس کے ثواب میں اضافہ ہوگا. تو حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے یہ منقول ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جب پتہ چلتا تھا کہ کسی شخص نے میری غیبت کی ہے تو اس کے ہاں کچھ تحفہ بھجوا دیا کرتے تھے، کچھ پھل بھجوا دیے، کچھ مٹھائی بھجوا دی، اور کوئی اور تحفہ ہدیہ بھجوا دیا. لوگوں نے پوچھا تھا وہ تو غیبت کرتا ہے، آپ تحفہ بھیجتے؟ کہنے کہ وہ تو میرا محسن ہے، میرا محسن ہے کہ اس کی غیبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے اجر و ثواب عطا فرما رہے ہیں، تو لہذا میں اس کے اس احسان کا بدلہ دے رہا ہوں،
کہ اس کو مٹھائی بھجوا دیتا ہوں، اس کو پھل بھجوا دیتا ہوں، تحفہ بھجوا دیتا ہوں. تو وہ اس لیے کہ جس کی غیبت کی جا رہی ہے اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے درجات بلند فرماتے ہیں. اللہ بچائے آخرت کے اندر اگر وہ بغیر معافی مانگے رخصت ہو گیا نا غیبت کرنے والا، تو اور اس کے پاس جب وہاں پر اللہ کے ہاں، اللہ تعالیٰ کے ہاں جب محاسبہ ہوگا، تو جس نے غیبت کی تھی اس کی نیکیاں اٹھا کر اس کو دے دی جائیں گی جس کی غیبت کی گئی تھی، اللہ بچائے. تو اس لیے بھائی یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے جس سے ہماری مجلسیں بھری ہوئی ہیں. اور آج کل جو ہے ہماری زبانوں پر مجلسوں میں تبصرے ہوتے رہتے ہیں سیاسی لوگوں سے متعلق، کوئی ایک کا حامی ہے، کوئی ایک کا مخالف ہے، اور اس مخالف کی بھی غیبتیں ہو رہی ہیں. کیونکہ یہ سمجھ لیا کہ وہ چونکہ لیڈر ہے یا حاکم ہے تو بس اس کی غیبت حلال ہو گئی، اب اس کی برائی کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں. تو یہ تصور بھی بڑا غلط ہے. ہاں اگر کسی وقت انتخابات کے موقع پر کسی آدمی کے بارے میں اپنی رائے ظاہر کی جائے وہ تو ٹھیک ہے کہ بھائی لوگوں کو بتا دے کہ بھائی اس کے اندر فلاں شر ہے، اس شر نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، بتا دے تو یہ غیبت انشاءاللہ نہیں ہوگی. لیکن ویسے ہی تبصرے ہو رہے ہیں، بیٹھے ہوئے مجلس کے اندر گفتگو ہو رہی، اور اس تبصرے اور گفتگو کے اندر نام لے کر غیبتیں ہو رہی ہیں، فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، فلاں چور ہے، فلاں ڈاکو ہے، فلاں جو ہے وہ اس کے ذریعے خرابی ہے، فلاں کے ذریعے خرابی ہے، یہ باتیں کی جا رہی ہیں. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ جی یہ کچھ بھی نہیں. ارے اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا. غالباً حضرت عبداللہ بن عمر کی مجلس تھی یا کسی اور بزرگ کی، اس میں کسی نے حجاج بن یوسف کی برائی شروع کر دی. حجاج بن یوسف معلوم ہے ساری دنیا میں مشہور ہے کہ بڑے بڑے علماء کو اس نے قتل کیا، اس کا ظلم بہت مشہور ہے. تو ان بزرگ نے کہا کہ یہ مت سمجھنا کہ حجاج بن یوسف کے گردن پر اگر بہت سے بے گناہوں کا خون ہے تو اس کی غیبت اور اس پر بہتان لگانا حلال ہو گیا. یاد رکھو جس طرح اللہ تبارک و تعالی حجاج بن یوسف سے اس کے کیے ہوئے مظالم کا بدلہ لے گا، تو تم سے اس کے خلاف کی ہوئی غیبت اور بہتان کا بھی بدلہ لے گا. تو کوئی کتنا ہی ظالم کیوں نہ ہو، لیکن اگر آپ اپنی طرف سے بہتان لگا رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں، بلا وجہ غیبت کر رہے ہیں، دوسرے کو بچانا مقصود نہیں ہے بلکہ بس گویا بس سبیل تذکرہ، مجلس گرم کرنے کے لیے اس کی برائی ہو رہی ہے، تو یہ غیبت ہے. تو میں کہہ رہا تھا کہ گناہ کیا چیز ہے، گناہ کی حقیقت کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی نعمت کو اللہ تعالی کے احکام کے خلاف استعمال کرنا. تو اللہ نے کیا کیا نعمتیں دے رکھی ہیں، ہمیں آنکھ کی نعمت دی ہے، اس کو غلط استعمال کرنا گناہ ہے، ہمیں زبان کی نعمت دی ہے، اس کو غلط استعمال کرنا گناہ ہے، جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، دل آزاری کرنا، بہتان لگانا، یہ سب اللہ تعالی کی نعمتوں کا غلط استعمال ہے. اللہ تعالی نے کان دیے ہیں سننے کے لیے، تو اس میں اگر آپ ان کانوں سے اللہ کا ذکر سنیں اور مواعظ سنیں، اللہ تعالی کی احکام سنیں اور نیک لوگوں کے تذکرے سنیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا صحیح استعمال ہے. اور تم نے اس کو استعمال کر لیا گانے سننے میں، موسیقی سننے میں، اور غیبت سننے میں. غیبت جس طرح کرنا ناجائز ہے، غیبت سننا بھی ناجائز ہے. اور اس میں تو بہت ہی زبردست ابتلا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے
کہ بعض اوقات ہم کسی مجلس میں ہوتے ہیں تو وہاں کسی کی غیبت ہو رہی ہوتی اور ہم خاموش بیٹھے ہیں سن رہے ہیں، یا تو مزہ لے رہے ہیں اس سے کہ دوسرا غیبت کر رہا ہے تو چلو ہم بھی سن رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے، یا تو مزہ لے رہے ہیں یا جو ہے مجلس میں اس کی تردید کرنے کی کا حوصلہ نہیں. کہتے ہیں بھائی کہ بھائی یہ بات نہ کرو، اس میں غیبت ہے، گناہ ہوگا، اور پھر بھی نہ مانے تو آپ گفتگو کا رخ پھیر دو، کوئی اور تذکرہ شروع کر دو، اگر وہ بھی نہ ہو سکے تو اڑ جاؤ وہاں سے، اس مجلس میں بیٹھنا جائز نہیں جس میں کسی کی غیبت ہو رہی ہو. تو یہ کان کا غلط استعمال ہے کہ آدمی کسی کی غیبت سنے، تو یہ کان کا غلط استعمال ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کان، اس کو غلط مقصد میں اللہ تعالیٰ کے احکام کے خلاف استعمال کر رہا ہے آدمی، تو یہ کیا ہے؟ یہ گناہ، اللہ تعالیٰ کی نعمت کو غلط استعمال کرنا. اللہ بچائے. الحمدللہ، تو اللہ تعالیٰ اپنے رحمت سے ہمیں یہ سمجھ عطا فرما دے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پر نعمتوں کی بارش کی ہوئی ہے، سر سے لے کر پاؤں تک اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں. ہاتھ کی اتنی بڑی نعمت ہے، ہاتھ کا استعمال اگر صحیح کرو، صحیح کیا کرو کہ اس کے ذریعے نیکی کے کام کرو، اس کے ذریعے ان کو ہاتھوں کو جائز حلال کاروبار کرنے میں استعمال کرو، جائز حلال مزدوری استعمال کرنے میں استعمال کرو، تو کیا ہے؟ یہ ثواب ہے. اور اگر اسی کو غلط استعمال کر لیا، ہاتھوں کا غلط استعمال کیا کہ ان ہاتھوں سے کسی کی پٹائی کر دی، ناحق کسی کو مار دیا ناحق، تو یہ گناہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ کی نعمت کو غلط استعمال کیا. پاؤں ہیں، یہ نعمت ہے، اور جب کبھی پاؤں خراب ہوتے ہیں تب اس نعمت کا کی قدر معلوم ہوتی ہے. میں ابھی کچھ دن پہلے گزرا ہوں اس کیفیت سے کہ پاؤں جو ہیں وہ اپنے پاؤں سے چل نہیں پا رہا تھا، اس وقت پتہ چلتا ہے کہ کیا قیمت ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ہمیں دے رکھی ہے، ہم کس طرح بے دریغ اس کو استعمال کر رہے ہیں. اب بھی چلنے میں تھوڑی سی مشقت ہوتی ہے، تو لیکن جب تک تھی نعمت یہ تو آدمی کو قدر نہیں ہوتی، اس کو صحیح استعمال کرو. تو حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ مسجد کی طرف روانہ ہوتا ہے تو ہر قدم پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے، ایک نیکی اس کی نام آیا معلوم پڑتا ہے، ہر قدم پر. یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے کہ حضور اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ایک قبیلہ تھا بنو سلمہ، وہ مسجد نبوی سے کافی فاصلے پر آباد تھا، تو روزانہ بیچارے وہاں سے چل کر آتے تھے مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے. تو انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہمارا دل چاہ رہا ہے کہ ہم اپنے گھر وہاں سے چھوڑ کر مسجد نبوی کے قریب اپنا گھر بنا لیں تاکہ ہمیں مسجد میں حاضری کا ثواب زیادہ ملے، مسجد میں حاضری ہمارے لیے آسان ہو جائے. تو آپ نے فرمایا ان سے، بنو سلمہ سے، کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ تم جو دور سے چل کے آتے ہو تو تمہارے ہر نشان قدم لکھے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہاں، کہ آج اس نے نماز کو آنے کے لیے اتنے قدم چلا ہے، یہ شخص جتنے قدم چلا ہے اتنی نیکیاں بڑھ گئی ہیں، اتنے ہی گناہ معاف ہو گئے. تو اب اگر تم قریب آ جاؤ گے پھر تمہارے قدم کم ہو جائیں گے، ثواب میں کمی آ جائے گی. تو پھر وہ بنو سلمہ جو ہیں وہ نے کہا جی بس تو پھر تو ہم وہیں پر خوش ہیں، دور سے آنا ہمارے لیے زیادہ سعادت ہے تاکہ ہمارے
آثار جو ہیں ہمارے قدم کے نشان جو ہیں